بسم الله الرحمن الرحيم. يا حبيب الله آقا ہے ہمارا آقا ہے ہمارا آقا ہے ہمارا آقا ہے ہمارا مولا ہے ہمارا آقا ہے ہمارا مولا ہے ہمارا جو سب سے ہنسی سب سے الگ سب سے ہے پیارا جو سب سے ہنسی سب سے الگ سب سے پیارا جو سب سے ہنسی سب سے الگ سب سے پیارا آقا ہے ہمارا مولا ہے ہمارا آقا ہے ہمارا مولا ہے ہمارا آقا ہے ہمارا مولا ہے ہمارا کہتے ہیں جنہیں آمین بیبی کا دولارا کہتے ہیں جنہیں آمین بیبی کا دولارا آقا ہے ہمارا مولا ہے ہمارا آقا ہے ہمارا مولا ہے ہمارا اور اسے سماعت فرمائے سوکھی ہوئی لکڑی کو جو تلوار بنا دے کیا بات ہے سوکھی ہوئی لکڑی کو جو تلوار بنا دے سوکھی ہوئی لکڑی کو جو تلوار بنا دے انسان تو انسان درختوں کو چلا دے انسان تو انسان درختوں کو چلا دے انگلی کے اشارے سے کرے چاند ٹکڑے انگلی کے اشارے سے کرے چاند ٹکڑے ڈوبے ہوئے سورج کو ڈوبے ہوئے سورج کو چپل باوے دوبارہ آقا ہے ہمارا مولا ہے ہمارا آقا ہے ہمارا مولا ہے ہمارا جو سب سے ہنسی سب سے الگ سب سے پیارا آقا ہے ہمارا مولا ہے ہمارا آقا ہے ہمارا مولا ہے ہمارا کہ خود پاک کیا اس نے مگر سب کو کھلایا خود پاک کیا اس نے مگر سب کو کھلایا بیواؤں یتیموں کو کلیجے سے لگایا بیواؤں یتیموں کو کلیجے سے لگایا ایک دودھ کے پیالے میں ہی ستر کو پلایا ایک دودھ کے پیالے میں ہی ستر کو پلایا دنیا سے جو کرتے تھے دنیا سے جو کرتے تھے جنت کا نظارہ سبحان اللہ سبحان اللہ ہمارا آقا ہے ہمارا مولا ہے ہمارا آقا ہے ہمارا مولا ہے ہمارا اور اسے سماعت فرمائے وہ جس کے صحابی یہ ستاروں کی طرح ہے سبحان اللہ وہ جس کے صحابی ستاروں کی طرح ہے اور اہل نبی راج دولاروں کی طرح ہے اور اہل نبی راج دولاروں کی طرح ہے جتنے تھے مخالف وہ گواروں کی طرح ہے ہم لوگ دیوانے ہیں
ہم لوگ دیوانے لگا دیں گے یہ نعرہ آقا ہے ہمارا مولا ہے ہمارا آقا ہے ہمارا مولا ہے ہمارا آقا ہے ہمارا مولا ہے ہمارا اور آخری بات سماعت فرمائیں کہ سر کاٹ بھی ڈالو یہ دیوان کہے گا سر کاٹ بھی ڈالو تو یہ دیوان کہے گا جو کہہ دیا مولا نے وہی ہو کے رہے گا جو کہہ دیا مولا نے وہی ہو کے رہے گا محشر میں فقط اس کا ہی فرما چلے گا محشر میں فقط اس کا ہی فرمان چلے گا وہ جس کے لیے اللہ نے قرآن اتارا آقا ہے ہمارا مولا ہے ہمارا